इस वीडियो के अंदर मैं चार चीज़ें डिस्कस करूंगा। पहली चीज़ ये है कि प्रोविंशियल मैनेजमेंट सर्विस का जो रिटन एग्ज़ाम होगा उसमें इस्लामिक स्टडीज़ का जो पेपर है उस पेपर का सिलेबस क्या है। ये पहली चीज़ मैं डिस्कस करूंगा। दूसरा मैं डिस्कस करूंगा कि इस्लामिक स्टडीज़ के जो पास पेपर है जैसे 2023 का 2024 का, वो पीएमएस के इस्लामिक स्टडीज़ के पेपर में किस किस्म के सवालात आते हैं, पेपर पैटर्न क्या होता है, ये दूसरी बात मैं डिस्कस करूंगा। तीसरी चीज़ मैं ये डिस्कस करूंगा कि आपको इस्लामिक स्टडीज़ की तैयारी के लिए किन बुक्स को स्टडी करना चाहिए। और चौथी चीज़ मैं डिस्कस करूंगा, इस्लामिक स्टडीज़ का पेपर जब आप अटेम्प्ट कर रहे होंगे एग्जामिनेशन हॉल में बैठ के, तो आपको पेपर के अंदर जो क्वेश्चंस आप जिन क्वेश्चंस को आंसर करते हैं, तो उन क्वेश्चन का जो आंसर होता है उसका फॉर्मेट कैसा होना चाहिए। क्वेश्चन का जब आंसर करते हैं तो उस आंसर के अंदर आपको किन किन चीज़ों को शामिल करना चाहिए ताकि आप अच्छे मार्क्स हासिल कर सकें। तो वीडियो का आगाज़ करता हूँ। सबसे पहली बात कि 25 जनवरी 2026 को मॉर्निंग में और इवनिंग में पीएमएस का पहला पेपर यानी जीके का पेपर हुआ, स्क्रीनिंग टेस्ट। आपको पता है कि पीएमएस ये जो अभी जिस 25 जनवरी 2026 को जो जीके का पेपर हुआ, इस पीएमएस के लिए 37,566 लोगों ने पीपीएससी की वेबसाइट पे अप्लाई किया। प्रीवियस ट्रेंड ये देखा गया है कि अगर 37,000 35,000 लोग अप्लाई करते हैं तो उसमें से 10,000 लोग तो ऐसे होते हैं जो कि पेपर में शामिल ही नहीं होते, वो पहले पेपर में बैठते ही नहीं है। यानी अप्लाई लोग कर देते हैं लेकिन 10,000 के करीब लोग ऐसे होते हैं जो अमूमन, जी मैं मोर और लेस कह रहा हूँ, 10,000 लोग अपीयर ही नहीं होते। तो मैं सेफली एज्यूम कर रहा हूँ कि 37,000 में से 10,000 अगर निकाल लें तो तकरीबन आप कह सकते हैं कि 25-26 हज़ार लोग एक्चुअली अपीयर हुआ होगा, या 27,000 कह लें आप, 27-28 हज़ार अगर लोग अपीयर हुआ है तो उसमें से वन थर्ड लोग बमुश्किल जीके का पेपर पास करेंगे। जीके का पेपर पास करने के लिए आपको पता है 40% मार्क्स चाहिए होते हैं और नेगेटिव मार्किंग भी होती है। बहुत से लोग जो होते हैं उनको नहीं पता होता, वो नेगेटिव मार्किंग इतने रॉन्ग क्वेश्चन करते हैं जो एक्सेसिव जो अटेम्प्ट्स कर देते हैं क्वेश्चन की। यानी कि अगर उनको 60 क्वेश्चन आता है तो वो बाकी 40 क्वेश्चन जो है जिनको उनको बिल्कुल नहीं पता होता एबीसी का, तो वो क्वेश्चन भी वो कर लेते हैं, जो नेगेटिव मार्किंग करके जो उनके ऑब्टेन मार्क्स होते हैं उससे नेगेटिव मार्किंग हो के उनके मार्क्स कम होते हैं और वो जो लोग फेल हो जाते हैं। तो अगर 27,000 लोग एक्चुअली जीके के पेपर में अपीयर हुआ तो उसमें से 9,000 लोग बमुश्किल यानी कि वन थर्ड पास होंगे और बाकी जो 17-18 हज़ार लोग होंगे वो जीके के पेपर पास नहीं कर पाएंगे। अब वो जो 8-9 हज़ार या 10,000 हम सेफली एज्यूम कर लेते हैं, वो बाकी 11 पेपर जो देंगे उसमें कंपलसरी पेपर्स के अंदर एक पेपर शामिल है जिसको हम इस्लामिक स्टडीज़ कहते हैं। तो इस्लामिक स्टडीज़ का जो है सिलेबस, सबसे पहले हम वो डिस्कस कर लेते हैं कि आपको इस्लामिक स्टडीज़ के पेपर में किस किस की चीज़ को, किन किन थ्रेड्स को, किन किन कॉन्सेप्ट्स को, किन किन चैप्टर्स को, किस किस्म के सब्जेक्ट मैटर को तैयार करना चाहिए। तो पहले हम सिलेबस को देख लेते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको स्क्रीन विजिबल होगी, और इस अगर स्क्रीन आपको विजिबल है तो मैं इसको मज़ीद ज़रा आपके लिए विजिबल बना देता हूँ। इस्लामिक स्टडीज़ का जो सिलेबस है वो हम देख लेते हैं। इस्लामिक स्टडीज़ का सिलेबस बहुत सिंपल है। उम्मीद है आपको स्क्रीन विजिबल होगी। मैं इसको मज़ीद विजिबल करता हूँ। सॉरी फॉर द इनकन्वीनियंस कॉज्ड। इस्लामिक स्टडीज़, जी, इस्लामिक स्टडीज़ कॉम्बिनेशन ऑफ बोथ सब्जेक्टिव एंड ऑब्जेक्टिव। जो पीएमएस का इस्लामिक स्टडीज का पेपर होता है उसमें 20 मार्क्स का एक क्वेश्चन होता है, 5 क्वेश्चन होते हैं। जो आखिरी क्वेश्चन होता है, जब वो पहला क्वेश्चन भी हो सकता है, वो होता है ऑब्जेक्टिव, एमसीक्यूज बेस्ड पेपर होता है, सॉरी क्वेश्चन होता है पहला। जब वो आखिरी क्वेश्चन भी हो सकता है, 20 मार्क्स का होता है। तो उसमें एमसीक्यूज दिए होते हैं, जैसे कि आप पीएमएस का पेपर जीके का दे चुके हैं, तो वो 20 नंबर का जो क्वेश्चन होता है वो ऑब्जेक्टिव होता है, वो एक क्वेश्चन होता है 20 नंबर का। बाकी जो 4 क्वेश्चन आपने करने होते हैं वो सब्जेक्टिव होते हैं। तो
نان مسلم جو ہیں آپ کو پتہ ہے کہ وہ لوگ ان کے لیے ایتھکس کا سبجیکٹ ہے، اور وہ بھی اسی طرح سبجیکٹو اور آبجیکٹیو ہوتا ہے، 20 نمبر کا آبجیکٹیو اور 80 نمبر کا جو ہے وہ سبجیکٹیو ہوتا ہے۔ اب اس میں جو مسلمز ہیں، جو لوگ اسلامک اسٹڈیز کو چوز کریں گے، اس کے سلیبس میں پہلا جو چیپٹر ہے وہ ہے انٹروڈکشن ٹو اسلام۔ انٹروڈکشن ٹو اسلام میں ہے کہ اسلام کیسے آیا، ایڈوینٹ آف اسلام، فنڈامنٹلز آف اسلام کے، اسلام کے بیسک ستون کون سے ہیں، آپ کو پتہ ہے کون کون سے ہیں، بینگ مسلم ہم سب واقف ہیں۔ پھر کانسیپٹس ہیں اور ان کی اہمیت ہے کہ نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج، جہاد، یہ وہ سب چیزیں کے کانسیپٹس ہیں۔ پھر دین اور اس کا ریلیجیس امپیکٹ ہے انسان ایک انفرادی زندگی کے اوپر اور سوسائٹی کے اوپر۔ پھر ہے اسپریچول، مورل اینڈ سوشل امپیکٹس، کہ یہ جو دین ہے اور اس کے جو باقی مذہبی تصورات ہیں دین کے، یا جو دینی عقائد ہیں، ان کا، ان کے روحانی اثرات کیا ہیں، اخلاقی اثرات کیا ہیں، اور سماجی اثرات کیا ہیں، اور بیسک بلیفس ان کے بنیادی عقائد کیا ہیں، اور امر بالمعروف و نہی عن المنکر، ان کے نیک کاموں کا درس دینا اور برے کاموں سے روکنا، اس کے بارے میں ایک چیپٹر یہ ہے، اس کو آپ نے پڑھنا ہے۔ دوسرا چیپٹر ہے سیرت نبوی کے بارے میں۔ اسلامک اسٹڈیز آپ کو پتہ ہے سیرت نبوی کے بغیر نامکمل ہے، تو سیرت نبوی کا جو چیپٹر ہے دوسرا، اس میں آپ نے حضرت محمد مصطفیٰ عربی صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی پیس بھی اپان ہم، اس کے بارے میں پڑھنا ہے کہ آپ سلم ایز اے میسنجر، یعنی کہ پیغمبر کیسے تھے، آپ سلم ایز اے ریفارمر، یعنی کہ آپ سلم اصلاح کنندہ کیسے تھے، آپ سلم ایز اے ایڈمنسٹریٹر، یعنی کہ منتظم کیسے تھے، آپ سلم ایز اے ایجوکیٹر، آپ سلم بطور معلم کیسے تھے، آپ سلم ایز اے ڈپلومیٹ، یعنی کہ بطور سفارتکار کیسے تھے، اسٹیٹس مین، اور آپ وسلم ایز اے ملٹری لیڈر کیسے تھے، یعنی کہ جنگجو کے طور پہ کیسے تھے۔ یہ دوسرا چیپٹر ہے سیرت نبی میں، آپ نے ان چیزوں پہ فوکس کرنا ہے۔ تیسرا چیپٹر ہے ارلی اسلامک ہسٹری اپ ٹو خلفائے راشدین، کہ اسلامی ہسٹری کا آپ جو بنیاد ہے، جب سے اسلامک ہسٹری سٹارٹ ہو رہی ہے، اس کو لے کے خلفائے راشدین تک جو ہیں، چاروں خلفاء جو ہیں، وہاں تک آپ نے اس کی ہسٹری کو دیکھنا ہے۔ یہ تیسرا چیپٹر جو ہے۔ اس کے بعد چوتھا چیپٹر میں آپ نے ہیومن رائٹس ان اسلام، جن لوگوں کا ہسٹری کمزور ہے وہ تیسرے چیپٹر کو سکپ بھی کر سکتے ہیں، میں بتاؤں گا بعد میں کہ کیسے۔ چوتھا چیپٹر ہے ہیومن رائٹس ان اسلام، کہ اسلام کے اندر ہیومن رائٹس کون کون سے ہیں۔ اس میں وومن کے، خواتین کے، اور منارٹیز، یعنی کہ جو وہ لوگ ہوتے ہیں جو کہ مسلمز نہیں ہوتے، جس کو اقلیتی برادری کہتے ہیں، ان کے رائٹس بھی اس میں شامل ہیں۔ باقی ہیومن رائٹس بھی ہیں، لیکن ویمن کے رائٹس اور منارٹی کے رائٹس کو اسپیشلی انہوں نے شامل کیا ہے۔ اسلام پانچواں چیپٹر ہے اسلام اور دنیا، یعنی کہ اسلام اینڈ دا ورلڈ، اس میں امپیکٹ آن دا ویسٹ اینڈ دا وائس ورسا، یعنی کہ مغرب کا اسلام کے اوپر اور اسلام کا مغرب کے اوپر کیا اثر ہے، اور رول ان دا ماڈرن ورلڈ، اسلام کا آج کل کی جو جدید دنیا ہے اس میں اسلام کا کیا کردار ہے، اور کنٹمپریری چیلنجز فار دا مسلم ورلڈ، کہ آج کل کی جو مسلم دنیا ہے اس کو کون کون سے آج کل، یعنی کہ جو کرنٹ کون کون سے پرابلمز ہیں، کون کون سے چیلنجز کا سامنا ہے اسلام مسلم دنیا کو، اور مسلم منارٹیز ان دا ورلڈ، اور دنیا کے اندر جو مسلم منارٹیز ہیں، یعنی کہ مسلمان ہر ملک کے اندر اکثریت میں نہیں ہے، کہیں کہ پہ ہم منارٹیز میں بھی ہیں، پاکستان میں تو ہم میجارٹی میں ہیں، تو اس پہ ان چیزوں کو دیکھنا ہے اس چیپٹر میں۔ اور چھٹا چیپٹر ہے اسلامک کوڈ آف لائف، اسلام آپ کو پتہ ہے ضابطہ حجات ہے، اسلام کسی ایک چیپٹر کا نام یا کسی ایک شعبہ زندگی سے تعلق اس کا نہیں ہے، بلکہ زندگی کے تمام پہلوؤں کو دیکھتا ہے۔ تو اسلامک کوڈ آف لائف، یعنی کہ زندگی گزارنے کا جو اسلامی طریقہ ہے، اس کے اوپر ایک چیپٹر ہے کہ سیلین فیچرز آف اسلامک سوشیو پولیٹیکل اینڈ اکنامک سسٹم، جوڈیشل سسٹم اینڈ ایڈمنسٹریٹو سسٹم، اجتہاد اینڈ اٹس فارم، کہ اسلام کا جو آپ کہہ سکتے ہیں عدالتی نظام، معاشی نظام، اور انتظامی نظام، اور سوشیو پولیٹیکل یعنی کہ سماجی اور سیاسی نظام، کہ اسلام جو ہے وہ سماجی نظام، اخلاقی نظام، معاشی نظام، سیاسی نظام، عدالتی نظام اور انتظامی جو نظام ہے اس کے اندر اسلام کے کیا احکامات ہیں، اور اجتہاد اور اس کی جو شکلیں ہیں اجتہاد کی جو ڈفرینٹ فارمز ہیں ان کے اوپر یہ چیپٹر ہے۔ اور ساتواں چیپٹر جو ہے، جو لاسٹ چیپٹر ہے، وہ ہے ایتھکس فار نان مسلمز، یعنی کہ اخلاقیات جو کہ نان مسلمز کے لیے ہیں۔ اب اس میں ریلیجنس آف دا ورلڈ ریویلڈ اینڈ نان ریویلڈ، یعنی کہ جو دنیا میں ظہور پذیر ہوئے اور جو ابھی تک ظہور پذیر نہیں ہوئے، ان آبادیوں کے مذاہب، امپورٹنٹ ریلیجیس بکس کون کون سی ان کی مذہبی کتابیں ہیں، اور کنٹریبیوشن آف ریلیجنز ان ڈیولپمنٹ آف سوسائٹیز کے، جو معاشرے بنتے ہیں، معاشروں کی جو ترقی ہوتی ہے اس میں مذہب کا کردار کیا ہوتا ہے، اور اخلاقیات اور morality، جن کے ایتھکس اینڈ morality کیا ہوتی ہے اس کانسیپٹس کے اوپر، اور ہیومن رائٹس اینڈ obligation کی انسانی حقوق کیا ہیں اور انسانی ذمہ داریاں کیا ہیں،
कॉमनैलिटी इन रिलीजन के मज़ाहब के दरमियान में कॉमन पहलू कौन कौन से हैं, और रेवल्यूशन यानी कि मतलब ये है कि वही के ऊपर ये चैप्टर है। तो ये जो 7 चैप्टर्स हैं इनके ऊपर ये पूरा एक सिलेबस है हमारा इस्लामिक स्टडीज़ का। अब इस इन सिलेबस को अगर हम देखें, जैसे मैंने कहा कि जो इस्लामिक हिस्ट्री वाला चैप्टर है तीसरा, अगर कुछ लोग ऐसे होते हैं, जैसे मैं खुद बजाते खुद हिस्ट्री में माटा हूँ, तो जो लोग हिस्ट्री में अच्छे नहीं हैं, पीपल हु आर नॉट गुड एट हिस्ट्री, तो वो अगर हिस्ट्री वाला चैप्टर छोड़ देते हैं तो बाकी जो 4 चैप्टर हैं उसमें से भी उनके 4 क्वेश्चन लग सकते हैं। क्योंकि साफ ज़रे सिर्फ 4 क्वेश्चन नहीं आते कि 4 को 4 ही आपने करने होते हैं, ऑप्शन होता है, तो आपका ये एक चैप्टर आप छोड़ सकते हैं। मैं एक मिसाल दे रहा हूँ। अगर आप समझते हैं कि किसी एक चैप्टर को छोड़ा जाए तो आप इस चैप्टर को छोड़ सकते हैं, किसी और चैप्टर को भी छोड़ सकते हैं। अगर 7 चैप्टर हैं तो उनमें से 6 चैप्टर आप करें तो आपका क्वेश्चन पेपर आपका मुकम्मल हो सकता है। और 20 नंबर का क्वेश्चन जैसे मैंने कहा कि ऑब्जेक्टिव होगा। अब हम जरा देख लेते हैं इसके पास पेपर को, तो आपके आपको आइडिया होगा कि इसका क्वेश्चन कैसे आता है। मैं इसका स्क्रीन दोबारा शेयर करता हूँ, और अब हम इसका एक पास्ट पेपर देखते हैं ताकि आपको आइडिया हो। और मैं कोशिश करूंगा कि रीसेंट पेपर आपको दिखाऊं पहले। और रीसेंट पेपर में अगर हम देखें तो हम देख लेते हैं सपोज। उम्मीद है आपको स्क्रीन विजिबल होगी। अ, मैं दोबारा दिखा देता हूँ आपको इसको, विजिबल कर देता हूँ जी। मैं इसको मज़ीद विजिबल बना देता हूँ ताकि आप इसको इजीली पढ़ सकें। ये है इस्लामिक स्टडीज़ का पेपर हुआ, पीएमएस का। और इसमें क्वेश्चन ज़रा देखें इस्लामिक स्टडीज़ में कि एक क्वेश्चन जो था वो कंपलसरी था, जो ऑब्जेक्टिव पार्ट है, आखिरी क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 7। और पहले जो क्वेश्चन हैं उनमें से आपने वैसे टोटल 5 क्वेश्चन करने हैं, जो लिखा हुआ है नोट अटेम्प्ट 5 क्वेश्चन इन ऑल इंक्लूडिंग क्वेश्चन नंबर 7 जो कि कंपलसरी है। तो क्वेश्चन नंबर 7 लाजमी करना है, तो उसके अलावा बाकी आपने 4 क्वेश्चन करने हैं, टोटल 5 करने हैं। तो जो 7वां क्वेश्चन है वो मैं आपको दिखा देता हूँ पहले, वो ऑब्जेक्टिव है। जैसे व्हाट इंसिडेंट हैज़ बिन कॉल्ड फतेह मुबीन इन द कुरान। इसमें दिया गया है कनकेस्ट ऑफ मक्का और हुदैबिया और मिराज और हिजरा। इसी तरह द प्रेजेंट ऑर्डर ऑफ द कुरान इज़, ये कौन सा है, तौक़ीफ़ी है, तनज़ली है, या तरतीली है, या नज़ूली है। तो ये जो क्वेश्चंस हैं ये दिए गए हैं, और ये कितने क्वेश्चन हैं ज़रा देख लेते हैं। ये हैं 20 क्वेश्चन, तो हर क्वेश्चन का एक नंबर है। और जो मिला जुला के कुरान की किस सूरत का आगाज़ बिस्मिल्लाह से नहीं होता। तो इसी तरह विच सूरा ऑफ कुरान डज नॉट स्टार्ट विद तस्मिया। उर्दू में भी लिखा हुआ है, इंग्लिश में भी लिखा हुआ है। तो ये 20 क्वेश्चन होते हैं, तो ये 20 नंबर होंगे। ये एमसीक्यूज बेस्ड होगा। इसमें कुछ किताबों के नाम भी हैं, ठीक है। जैसा कि सही बुखारी की मशहूर शरह फतुल बारी के मुसन्निफ का नाम क्या है। इसी तरह ये 20 क्वेश्चन थे, सॉरी 20 एमसीक्यूज हैं। एक क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 7 के। आप ये क्वेश्चन तो लाजमी करना होता है आपने, ये तो 20 नंबर ये हो गए। बाकी 80 मार्क्स बचते हैं, जिसमें से आप ज़रा देखें 6 क्वेश्चन में से आपने 4 करने होते हैं। तो ये 1 2 3 4 5 6 क्वेश्चन है, इसमें से आप कोई से 4 क्वेश्चन करेंगे। तो जैसे मैं बता रहा था कि आपके पास जो 7 चैप्टर्स हैं सिलेबस में, उसमें से आप कोई चैप्टर आप स्किप कर सकते हैं, इवन के 2 चैप्टर भी स्किप कर सकते हैं। लेकिन अगर कोई एक चैप्टर स्किप कर सकते हैं, करना चाहें, तो आप इजीली कर सकते हैं कोई भी एक चैप्टर जो आप लगता हो कि जरा मुश्किल है आपके लिए समझना उसको। अब अब क्वेश्चन देखें पहला। डिस्क्राइब द कॉन्सेप्ट ऑफ मोनोथीइज्म इन इस्लाम एंड एक्सप्लेन इट्स इफेक्ट्स ऑन द इंडिविजुअल एंड सोसाइटी। कि इस्लाम में मोनोथीज्म कहते हैं तौहीद। अब देखिए उर्दू में भी क्वेश्चन लिखा हुआ है, इंग्लिश में भी। ये उर्दू इंग्लिश इसलिए लिखा हुआ है कि अगर आप इंग्लिश में अटेम्प्ट करना चाहें तो आप इंग्लिश की लाइन को देखें, और अगर आप उर्दू में अटेम्प्ट करना चाहें तो आप उर्दू क्वेश्चन पढ़ें कि इस्लाम में तौहीद का तस्वर बयान करें, और इसके यानी कि तौहीद का जो कॉन्सेप्ट है इसके फ़र्द पे और मुआशरे पे यानी इंडिविजुअल पे और सोसाइटी पे इम्पैक्ट्स या इफेक्ट्स क्या है, या इन्फ्लुएंस क्या है। तो पहली बात यह है कि अगर आप देखें इस्लामिक स्टडीज़ के अलावा जो बाकी सारे क्वेश्चंस हैं, पेपर हैं, जैसे आप इंग्लिश प्रेसी एंड राइटिंग कंपोजिशन का है, इंग्लिश ऐसे का है, बाकी जो आपके ऑप्शनल पेपर होंगे, पाकिस्तान स्टडीज़ का पेपर होगा, ये सारे पेपर जो है सिवाय उर्दू के, ये सारे पेपर आपके इंग्लिश में होते हैं। तो अगर आप इंग्लिश में अटैम्प्ट करना चाहें तो फिर आप डेफिनेटली जिस जिस चीज़ से तैयारी करेंगे वो भी आपके लिए इंग्लिश की बुक होनी चाहिए। तो इंग्लिश में लिखते लिखते, और चूंकि ज़्यादातर मेजॉरिटी पेपर इंग्लिश में होते हैं, तो आप इंग्लिश में भी अटैम्प्ट कर सकते हैं, उर्दू में भी अटैम्प्ट कर सकते हैं। देर इज़ नो डिफरेंस कि उर्दू में ज़्यादा नंबर आते हैं और इंग्लिश में कम आते हैं, नो। या इंग्लिश में ज़्यादा आते हैं और उर्दू में कम आते हैं, नहीं। ये मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन है। अगर आप उर्दू लिखने में जल्दी जल्दी लिख सकते हैं और आपकी राइटिंग लेजिबल है, उसको पढ़ा जा सकता है, तो आप उर्दू में अटैम्प्ट करें। अगर आप इंग्लिश में ईजी हैं तो आप इंग्लिश में करें। दोनों में मार्क्स हासिल करने का स्कोप इक्वल है। अच्छा,
اب میں بات کر رہا تھا کہ اب یہ کویشچن دیکھیں کہ اسلام کے اندر ڈسکرائب کریں کہ توحید کا نظام، توحید ہے کیا، توحید کا کانسیپٹ کیا ہے، اور اس کے معاشرے کے اوپر اور افراد کے اوپر، فرد کے اوپر کیا اثرات ہیں۔ ایک کویشچن یہ ہے۔ دوسرا کویشچن ہے کہ ہاؤ کین ڈاؤن فال آف مسلم امہ بی اپلفٹڈ ٹو اٹس رائز اینڈ کلائمیکس، کہ امت مسلمہ کی جو زوال پذیری ہے اس کو ہم عروج یا تمکنت میں کیسے بدلا جا سکتا ہے، کیونکہ امت مسلمہ جو ہے وہ اب ڈاؤن فال کی طرف ہے، اس کو ہم اپلفٹ کیسے کر سکتے ہیں تاکہ یہ عروج اور تمکنت کی طرف جائے۔ دلائل سے ثابت کریں، یعنی کہ ایکسپلین ود آرگومنٹس کے ذریعے بتائیں کہ ہم کیسے امت مسلمہ کو اٹھا سکتے ہیں، یعنی کہ اس کو ترقی کی طرف لے کے جا سکتے ہیں۔ یہ کویشچن ہے۔ واٹ اچیومنٹس ڈڈ دا پروفٹ اچیو ایز ایڈمنسٹریٹر ان بوتھ مکہ اینڈ مدینہ ایراز، یعنی کہ مکی اور مدنی زندگی کے اندر آپ وسلم نے کون کون سے کار ہائے نمایاں سر انجام دیے، دلائل سے بیان کریں، الیبوریٹ لکھا ہوا ہے، وضاحت کریں۔ ایک اور کویشچن ہے، دا پریزنٹ اکیڈیمک، جو آج کل جو اکیڈیمک اینڈ سائنٹیفک اچیومنٹس آف دا ویسٹ آر ڈیو ٹو انفلوئنس آف اسلامک سویلائزیشن، رائٹ ڈیٹیل نوٹ آن اٹ، کہ آج کی جو مغرب کی جو موجودہ جو علمی اور سائنسی ترقی ہے، وہ اس کا اوپر ایک آرگومنٹ یہ ہے کہ یہ اسلامی تہذیب کے اثرات کی وجہ سے ہے۔ یعنی آج کی مغرب کی جو علمی اور سائنٹیفک پروگرس یا ڈیولپمنٹ ہے، وہ مرہون منت ہے بیسکلی اسلامک سویلائزیشن کی۔ وہ کہتا ہے کہ اس کے اوپر ایک تفصیلی مضمون قلم بند کریں، تو آرگومنٹس دیں آپ۔ اسی طرح ایک پانچواں کویشچن ہے کہ سجیسٹ دا اسٹیپس فار دا امپروومنٹ آف دا جوڈیشل سسٹم آف پاکستان وائل ڈسکرائبنگ دا کریکٹرسٹکس آف جسٹس سسٹم آف اسلام، کہ اسلام کا جو عدالتی نظام ہے اس کو کی خصوصیات بیان کرتے ہوئے آپ بتائیں کہ پاکستان کے عدالتی نظام جو جوڈیشل سسٹم ہے اس کو ہم کیسے امپروو کر سکتے ہیں، آپ تجاویز دیں، اقدامات بیان کریں۔ اور چھٹا کویشچن ہے کہ کین خلافت سسٹم بی اڈاپٹیڈ ایز اے ماڈل ٹو گورن اے کنٹری ٹوڈے، ڈسکس ان ڈیٹیل، کہ کیا خلافت راشدہ کا جو نظام ہے اس کو ہم مثالی نظام حکومت کے طور پہ ہم اپنا سکتے ہیں، مدلل بحث کریں۔ اب یہ 6 کویشچن ہیں، ان میں سے آپ نے 4 کویشچن اٹیمپٹ کرنے ہیں۔ پہلی بات جیسے میں نے بتائی ہے کہ اردو میں بھی اٹیمپٹ کر سکتے ہیں، انگلش میں بھی۔ اگر آپ مدرسہ سسٹم سے پڑھے ہیں، پرائمری اسکول، گورنمنٹ پبلک اسکول سے پڑھے ہیں، آپ یونیورسٹی لیول تک، یونیورسٹی تک بھی، کالجز گورنمنٹ کالج سے پڑھے ہیں، اور یونیورسٹی ایسی سے پڑھے ہیں جہاں سے پبلک سیکٹر یونیورسٹی تھی، تو آپ اگر اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ آپ نے بچپن سے ساوتر اسلامک اسٹڈیز اردو میں پڑھی ہوگی، جو لوگ مدارس میں پڑھتے رہتے ہیں اور درس نظامی کرتے ہیں، شہادت العالمیہ کرتے ہیں، تو وہ ان کا بیک گراؤنڈ اردو میں ہو چکا ہوتا ہے، تو وہ اردو میں اٹیمپٹ کریں۔ وہ لوگ جو کہ 5ویں کلاس سے لے کر آگے تک، یعنی کہ ایم اے تک، ایسے اسکولوں میں پڑھے ہیں، ایسے اداروں میں پڑھے ہیں جہاں سے وہ اسلامک اسٹڈیز کو انگلش میں پڑھتے رہے ہیں، تو وہ ان کو انگلش میں اٹیمپٹ کرنا چاہیے۔ یہ بات تو جہاں پہ ختم ہو گئی۔ ایک اور بات میں نے آپ کو بتائی کہ آپ کے 7 چیپٹرز ہیں سلیبس میں، آپ اس میں سے کوئی ایک چیپٹر، ایون کہ 2 چیپٹر بھی اسکپ کر سکتے ہیں، لیکن کوشش کریں کہ ایک ہی چیپٹر اسکپ کریں، باقی 6 چیپٹر آپ تیار کریں، کوئی بھی ایک چیپٹر اسکپ کر سکتے ہیں۔ 6 کویشچن ہوں گے، ان میں سے آپ نے 4 کرنے ہوں گے، اور جو کمپلسری پیپر کویشچن ہے، جو کویشچن 7 ہے، جو آخری کویشچن ہوگا، اس میں ایم سی کیوز ہوں گے۔ تو آپ نے اسلامک اسٹڈیز کی تیاری کی ہوگی پی ایم ایس کے جی کے پیپر کے لیے، اسکریننگ ٹیسٹ کے پیپر کے لیے، اگر کی ہے تو اسلامک اسٹڈیز وہاں سے بھی آپ کو ہیلپ کرے گا کویشچن نمبر 7 کو اٹیمپٹ کرنے کے لیے۔ لیکن میں آپ کو سجیسٹ کروں گا کہ اسلامک اسٹڈیز ہو یا پاکستان اسٹڈیز کا پیپر ہو، کمپلسری پیپر ہو یا آپشنل پیپر ہو، اس میں نمبر امپروو کرنے کے لیے آپ کو ایک ایک نمبر کے لیے کوشش کرنی چاہیے۔ تو آپ اسلامک اسٹڈیز کا یہ جو آخری کویشچن ہوگا، جو کمپلسری کویشچن ہوگا جس میں 20 مارکس ہوں گے، اس میں سے آپ 20/20 بھی لے سکتے ہیں۔ اس کے لیے کرنا کیا ہوگا، جیسے میں نے بتایا ہوا ہے کہ اچھی سی کوئی ویب سائٹ دیکھیں، جیسے PAKMCQs.com ہے یا testpoint.pk ہے، وہاں سے اسلامک اسٹڈیز کے جو کویشچنز ہیں ہر روز کے 100 MCQs پڑھتے رہیں۔ یا اگر آپ کے پاس کوئی کتاب ایسی پڑھی ہے، جیسے امتیاز شاہد کی کتاب ہوتی ہے پاس پیپر کی، تو اس کے جو اسلامک اسٹڈیز کے ہر پیپر میں اسلامک اسٹڈیز کے 4-5 کویشچن ہوتے ہیں، 10 کویشچن ہوتے ہیں، ان کو پڑھتے رہیں، تمام جو پاس پیپر ہیں اس میں سے۔ تو اسلامک اسٹڈیز کے MCQs ڈیلی بیسس پہ دیکھتے رہیں گے تو آپ بور بھی نہیں ہوں گے، کیونکہ آپ تھیوریٹیکل چیزیں آپ پڑھ رہے ہوں گے، تو آبجیکٹیو ساتھ ساتھ دیکھتے رہیں گے تو توجہ بھی بٹی رہے گی، آپ بور بھی نہیں ہوں گے، اور ساتھ ساتھ آپ اسلامک اسٹڈیز کا جو لاسٹ کویشچن ہے، 20 مارکس کا کویشچن ہے، اس میں سے 20 آؤٹ آف 20 لے سکتے ہیں، اس کی تیاری بھی آپ کر لیں گے۔ اگر آپ 20 آؤٹ آف 20 نہیں بھی لیں گے تو ایٹ لیسٹ 14-15 نمبر لے سکتے ہیں اس میں سے ایزیلی۔ تو جتنے ایک اسٹوڈنٹ ہو سکتا ہے کہ اس کے وہ آخری کویشچن کو تیار نہ کرے، تو اس کے 20 میں سے 8-10 نمبر ہوں، اور آپ کے ہو سکتا ہے 17-18 یا 15-16 ہوں، تو آپ وہاں سے 5-6 نمبر اس سے اوپر لے کے جا سکتے ہیں، مارجن لے سکتے ہیں۔ اور اب میں بتاتا ہوں کہ آپ کو اس کی اسلامک اسٹڈیز کی کتابوں کے لیے، اسلامک اسٹڈیز کا جو سلیبس ہے اس کی تیاری کے لیے کون کون سی کتابوں کو پڑھنا چاہیے۔ تو 2 کتابیں میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا۔ ایک کتاب ہے حافظ کریم داد چغتائی کی، جو آپ کو اردو میں بھی مل جائے گی، انگلش میں بھی مل جائے گی۔ اگر آپ انگلش میں اٹیمپٹ کرنا چاہتے ہیں، انگلش میں بھی اویلیبل ہے۔
اردو میں اٹیمپٹ کرنا چاہتے ہیں تو اردو میں بھی اویلیبل ہے. آئی ووڈ ریکمینڈ، اسٹرانگلی ریکمینڈ رادر، کہ آپ حافظ کریم داد چغتائی کی کتاب لیں. اگر وہ کتاب نہیں لیتے تو آپ ایک اور کتاب ہے، سراج، سراج اسلامیات کے نام سے ہے، سراج اسلامیات، اور وہ ہے حافظ اقبال چدر صاحب کی. وہ کتاب لے سکتے ہیں، وہ اردو میں بھی اویلیبل ہے، انگلش میں بھی اویلیبل ہے. اگر آپ انگلش میں اٹیمپٹ کرنا چاہیں انگلش کتاب لیں، اگر آپ اردو میں اسلامک اسٹڈیز اٹیمپٹ کرنا چاہیں تو اس سراج اسلامیات کی، حافظ اقبال چدر صاحب کی اردو کی کتاب لیں. یہ دو کتاب میں ان میں سے کوئی ایک کتاب بھی لیں تو سفیشینٹ ہے، دونوں لے لیں تو سونے پہ سہاگا. ویسے میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا کہ آپ ایک ہی کتاب لیں. اچھا، اب آپ وہاں آ جاتے ہیں کہ اسلامک اسٹڈیز کا جو پیپر آپ اٹیمپٹ کریں گے تو آپ نے اس میں کیا کیا شامل کرنا ہوگا. دیکھیں، 20 نمبر کا ایک کویشچن ہوگا، 4 کویشچن آپ نے کرنے ہوں گے، 20 × 4 تو 80 نمبر بنتے ہیں. ہر کویشچن کے اندر مارجن برابر ہے، یعنی کہ آپ ایسا نہیں کر سکتے کہ ایک کویشچن کو آپ زیادہ لکھیں، دوسرے کویشچن کو کم لکھیں. تو آپ نے ٹائم مینجمنٹ کرنی ہے. یہ تو امتحان کی نقطہ نظر سے بات کر رہا ہوں میں. لیکن اب ایک کویشچن جب آپ اٹیمپٹ کر رہے ہوتے ہیں تو اس میں آپ لکھنا کیا ہوتا ہے. دیکھیں، پیپر میں لکھتے ہوئے آپ نے ہر چیز تھیوریٹیکل نہیں لکھنی ہوتی. پیپر میں آپ ایگزامینر کو فیسلیٹیٹ کریں. ہر کویشچن کے اندر، ہر کویشچن کے جواب کے اندر آپ 2 3 احادیث کا حوالہ دیں. ایک صفحے پہ ایک حدیث لکھیں، اگلے صفحے پہ ایک حدیث لکھیں، اور اگر تیسرے صفحے پہ بھی ایک حدیث لکھیں. ہر صفحے پہ کسی ایک قرآنی آیت کا حوالہ دیں، بے شک لمبی قرآنی آیت نہ ہو، چھوٹی سی مختصر سی کو قرآنی آیت ہو. تو آپ کے ایک کویشچن کے جواب کے اندر کم از کم 3 آیات، 3 احادیث اور 3 کتابوں کے نام لکھیں. وہ 3 کتابیں کون سی ہیں میں ان کے بارے میں بھی ابھی آپ کو بتاتا ہوں. یہ وہ کتابیں ہوں گی جو کہ CSS کے پیپر میں ریکمینڈڈ بکس ہیں. آئی ووڈ اسٹرانگلی ریکمینڈ کہ آپ ان کتابوں کو ڈیلی بیسس پہ اپنے کمرے کے اندر، اپنے ٹیبل کے اوپر، جو آپ جہاں پہ بیٹھ کے آپ پڑھتے ہیں اس کو، ان کتابوں کے نام لکھیں اور آتھر کا نام لکھیں. کتابوں کے نام اور ان کے آتھر کے نام ڈیلی بیسس پہ دیکھتے رہنے سے کتابوں کے نام اور ان کے آتھرز کے نام آپ کو یاد ہو جائیں گے. کافی سارے بکس کے نام میں آپ کو بتاؤں گا، اس میں سے اگر آپ کو 10 کتابوں کے نام بھی یاد ہو جاتے ہیں، 10 12 کتابوں کے نام، تو اب ان کتابوں کو لکھیں. جیسے ابو العلا مودودی کی بہت ساری فیمس بکس ہیں، اس طرح اور بھی بہت سی بکس ہیں جو بھی میں بتاتا ہوں. تو ہر کویشچن کو اٹیمپٹ کرنے میں، جو 20 مارکس کا ایک کویشچن اٹیمپٹ کریں گے تو اس میں آتھر کا حوالہ دیں اور کتاب کا حوالہ دیں کہ فلاں آتھر اپنی اس کتاب کے اندر اس کنسیپٹ کے بارے میں یہ بات کرتا ہے. اب اگرچہ وہ کتاب آپ نے نہیں بھی پڑھی ہوگی تو دیکھیں، اسلامک اسٹڈیز کے بارے میں جو بھی کتابیں ہوں گی اس میں اسلام کی حمایت کی بات کی گئی ہوگی، اس میں توحید کے اوپر بات کی گئی ہوگی، اس میں زکوٰۃ کے اوپر بات کی گئی ہوگی، اس میں جہاد کے اوپر بات کی گئی ہوگی، اس میں معیشت کے اوپر بات کی گئی ہوگی، اس میں جوڈیشل سسٹم پہ بات کی گئی ہوگی، سوشل سسٹم، پولیٹیکل سسٹم پہ بات کی گئی ہوگی، اس میں اسلام بطور دین اور بطور مذہب بات کی گئی ہوگی. تو اسلامک اسٹڈیز کے اوپر جتنی بھی کتابیں ہیں، مور اور لیس ان کی باتیں آپ کسی بھی رائٹر کی کتاب کا حوالہ دیں گے تو آپ اپنے جو بھی سٹارٹس آپ لکھ رہے ہوں گے اس میں کتاب کا حوالہ دیں کہ فلاں رائٹر جو ہے وہ اپنی اس کتاب میں بھی اس بات کی حمایت کرتا ہے، اس موقف کی. یا ہو سکتا ہے کہ آپ کو ایسا کانسیپٹ دے رہے ہوں کہ جس میں فار ایگزامپل آپ بات کرتے ہیں کہ سود کی جو مذمت کی گئی ہے، جیسے قرآن میں بھی ہے، حدیث میں بھی، تو آپ بتا سکتے ہیں کہ فلاں رائٹر جو ہے وہ اپنی فلاں کتاب میں بھی جو توحید اپنا سود ہے اس کی مذمت کرتا ہے یا اس کی تردید کرتا ہے کہ سود جو ہے وہ معیشت کو بھی اور ایتھک سسٹم کو بھی تباہ کر دیتا ہے، برباد کر دیتا ہے. تو وہ کون کون سی کتابیں ہیں، جیسے میں نے بتایا، پہلی بات تو یہ ہے، دوبارہ میں ریپیٹ کر دیتا ہوں کہ ہر کویشچن کے اندر جو 20 مارکس کا آپ کویشچن اٹیمپٹ کریں گے اس میں ہر کویشچن کے اندر آپ 3 احادیث، 3 قرآنی آیت، 3 کتابوں کے حوالے، 5 بھی دے سکتے ہیں. میں نے ویسے اپنے اسلامک اسٹڈیز کے پیپر میں ہر کویشچن کے اندر 3 سے 4 احادیث، 3 سے 4 قرآنی آیتیں اور 4 سے 5 کتابوں کے نام لکھے. یعنی کہ ایک صفحے کے اوپر ایک کتاب کا حوالہ دے دیا، اگلے صفحے کے اوپر لکھتے ہوئے پھر کسی اور کتاب کا حوالہ دے دیا، اگلے صفحے کے اوپر پھر 2 کتابوں کے حوالے دے دیے. اسی طرح کچھ آپ کو پتہ ہے، ہمیں اقوال زریں کا پتہ ہوتا ہے، تو ہر کویشچن کے اندر 2 3 اقوال زریں بھی. تو ہر کویشچن کے اندر 3 احادیث، 3 قرآنی آیات، 3 اقوال زریں اور 3 کتابوں کے حوالے، یوں ملا جلا کے یہ 10 12 حوالے بن جاتے ہیں. تو ان ریفرنسز کی مدد سے آپ نے اپنے کویشچن کو اٹھانا ہے، ایگزامینر کو فیسلیٹیٹ کرنا ہے. اور جب بھی آپ کسی حوالے کی بات کریں تو آپ ایک لائن چھوڑ کے اس حوالے کو بالکل پیپر کے اندر اس طرح لکھیں کہ وہ واضح نظر آئے، وہ ڈھونڈنا نہ پڑے. اگر آپ سپوز بلیک لکھ رہے ہیں یا بلیک بال پوائنٹ سے، یا ریڈ سوری بلو پوائنٹ بال پوائنٹس لکھ رہے ہیں، تو حوالہ بھی اسی میں نہ لکھیں بلکہ اس کو مارکر سے لکھ دیں تاکہ وہ واضح نظر آئے. اور اسلامک اسٹڈیز کے پیپر کے اندر جتنا آپ اپنا اورینٹیشن شو کریں گے، ریلیجیس اورینٹیشن سے مراد ہے کہ آپ کو کتنی احادیث یاد ہیں، کتنی آپ کو صورتیں یاد ہیں، یا سوری آیات یاد ہیں، کتنے آپ کو اقوال زریں یاد ہیں جو اسلامک اسٹڈیز کے حوالے سے ہوتے ہیں،
मुफस्सरीन के और आइम्मा के। इसी तरह जितनी किताबों के नाम याद होंगे और उनके मुसन्निफीन के नाम याद होंगे, उतना ही आपके लिए मार्क्स को ऑब्टेन करना इजी होगा। अब वो कौन कौन सी किताबें हैं जिनको आप अपने पेपर में कोट कर सकते हैं, वो मैं बताता हूँ आपको। लेट मी शेयर स्क्रीन। ज़रा ये देखें, आपको मैं इसको मज़ीद विजिबल कर देता हूँ। होपफुली आपको ये स्क्रीन विजिबल होगी। एक किताब है इंट्रोडक्शन टू इस्लाम, डॉक्टर हमीदुल्ला की किताब है। इस किताब का हवाला दे सकते हैं। अब इस्लाम की बातें ही इसमें होंगी साफ ज़ाहिर है, तो अपने चारों क्वेश्चन में से किसी क्वेश्चन में भी जब इस्लाम की कोई बात करेंगे तो आप डॉक्टर हमीदुल्ला जो है उनकी किताब इंट्रोडक्शन टू इस्लाम का हवाला दे सकते हैं। एक और किताब है इस्लाम, इट्स मीनिंग एंड मैसेज, ये खुर्शीद अहमद की किताब है। इस किताब का हवाला दे सकते हैं। इस्लाम द मिस अंडरस्टूड रिलीजन, यानी कि इस्लाम एक ऐसा मज़हब है जिसको अंडरस्टैंड नहीं किया गया, मिस अंडरस्टूड रिलीजन है। ये मोहम्मद कुतुब की किताब है। इस्लाम एट द क्रॉस रोड्स, ये किताब मैंने खुद इसमें से मैं गुजरा हुआ हूँ, मैंने ये पढ़ी है। बहुत अच्छी किताब है मोहम्मद असद की, आप ज़रूर पढ़ें, आपको मज़ा आएगा। एक और किताब है इस्लाम एंड द इकोनॉमिक चैलेंज। अब जब भी इकोनॉमिक सिस्टम ऑफ इस्लाम पे ऊपर बात करेंगे तो इस्लाम एंड इकोनॉमिक चैलेंज, तो उमर चपड़ा की किताब है। अ ब्रीफ सर्वे ऑफ मुस्लिम साइंस एंड कल्चर, तो इस्लाम के कल्चर और इस्लाम इस दुनिया के में इस जो कंटेम्प्रेरी इश्यूज हैं पाकिस्तान के अंदर और दुनिया के अंदर और मुस्लिम वर्ल्ड के अंदर, तो जो साइंटिफिक प्रोग्रेस है, जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट का दौर है इस टाइम आजकल, तो इसमें ब्रीफ सर्वे ऑफ मुस्लिम साइंस एंड कल्चर के मुसलमान जो लोग हैं, जो मुसलमान साइंटिस्ट गुजरे हैं, उन्होंने साइंटिफिक कौन कौन सी डिस्कवरीज दी या कौन कौन से इन्वेंशन किए, और मुस्लिम साइंटिस्ट का क्या कंट्रीब्यूशन है आजकल की जो वेस्ट के अंदर जो डेवलपमेंट है। तो इसमें मोहम्मद अब्दुलरहमान की ये किताब है, इन किताबों का हवाला दे सकते हैं। कुछ और किताबें मैं आपके साथ शेयर करता हूँ, और वो है, मैं लेट मी शेयर सम अदर बुक्स एंड दोज आर, कुछ किताबें और हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा था, और वो हैं जी, होपफुली आपको स्क्रीन विजिबल होगी, मैं इसको मज़ीद विजिबल कर देता हूँ। कुछ और किताबें हैं, और इन किताबों के हवाला देखें ज़रा। टूवर्ड्स अंडरस्टैंडिंग इस्लाम, ये किताब है। ये किताब है अबुल आला मदूदी की, टूवर्ड्स अंडरस्टैंडिंग इस्लाम। एक और किताब है आइडियल्स एंड रियलिटीज़ इन इस्लाम, ये हसनैन नसर की किताब है। एक और किताब है अरब एडमिनिस्ट्रेशन, हुसैन शाह की किताब है। इस किताब का हवाला दे सकते हैं। इस्लामिक रिपब्लिक, पॉलिटिक्स, लॉ एंड इकोनॉमी, जब कानून यानी कि जुडिशियल सिस्टम की बात हो रही होगी, इकोनॉमिक सिस्टम की बात हो रही होगी, तो लीगल सिस्टम ऑफ इस्लाम की जब जिसको क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम की बात आप करेंगे, उसके ऊपर जब आप लिखेंगे तो ये डॉक्टर डॉक्टर हसन फारूक की किताब है। इस किताब का हवाला दे सकते हैं। एक और किताब है स्टडीज इन मुस्लिम पॉलिटिकल थॉट्स एंड एडमिनिस्ट्रेशन, ये किताब है HKS शेरवानी की। एक और है रिकंस्ट्रक्शन ऑफ रिलीजियस थॉट्स इन इस्लाम, अल्लामा इकबाल की। आपको पता है कि ये 10-12 जो है मेरे ख्याल में खुतबात हैं, उन पे मबनी ये किताब है। 10-12 हैं, जब शायद 6-7 है, आई एम नॉट श्योर कि उनकी तादाद कितनी है। 6 से 7 खुतबात हैं अल्लामा इकबाल के, उनको मिला के ये किताब है रिकंस्ट्रक्शन ऑफ रिलीजियस थॉट इन इस्लाम। और अल्लामा इकबाल की जो PhD थी, उस थीसिस के ऊपर मबनी ये किताब है। इस किताब का हवाला लाजमी दें। एक और किताब है इस्लामिक पॉलिटिकल सिस्टम इन द मॉडर्न एज, थ्योरी एंड प्रैक्टिस, ये मंजूरुद्दीन अहमद की किताब है। इन किताबों का हवाला दे सकते हैं। इसके अलावा कुछ और किताबें मैं बता देता हूँ आपको, कि सॉवरेनिटी मॉडर्न एंड इस्लामिक, ये इलियास अहमद की किताब है, इसका हवाला दे सकते हैं। इस्लाम इन ट्रांजिशन, मुस्लिम पर्सपेक्टिव, कि इस्लाम जो है जो तब्दील हो रहा है कंटेम्प्रेरी दुनिया के अंदर, तो मुस्लिम पर्सपेक्टिव क्या है, तो ये किताब फॉरेन ऑथर्स हैं उनकी किताब लिखी हुई है, इनका इस किताब का हवाला दे सकते हैं। इस्लाम एक नज़र में, ये किताब है, ये सदरुद्दीन इस्लाही की किताब है। इस्लाम एक नज़र में, आप इस्लाम के जब हवाला दे रहे होंगे, चाहे वो उसका सोशल सिस्टम, चाहे पॉलिटिकल सिस्टम, चाहे जुडिशियल सिस्टम, चाहे इकोनॉमिक सिस्टम, तो इस किताब का हवाला दे सकते हैं। इसी तरह कुछ और बुक्स भी हैं, मैं वो भी आपके साथ शेयर करता हूँ, जिनका हवाला दे सकते हैं अपने किताबों के अंदर, अपना जब आप अटेम्प्ट कर रहे होंगे क्वेश्चन, तो वो कौन सी हैं वो भी मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। होपफुली आपको स्क्रीन विजिबल होगी, मैं इसको मज़ीद विजिबल कर देता हूँ आपके लिए। और ये किताबें हैं इस्लाम, इस्लामी नज़रिया हयात, ये बड़ी मशहूर किताब है, उर्दू में अवेलेबल है, खुर्शीद अहमद की। इस किताब का हवाला दें कि इसके राइटर खुर्शीद अहमद जो है वो इस्लामी नज़रिया हयात में ये बयान करते हैं, जो भी आप अपनी स्टांस आप पेश कर रहे होंगे उसकी हिमायत में या उसकी तरदीद में। और
اسلامی نظام زندگی اور اس کے بنیادی تصورات، یہ ابو الاعلیٰ مودودی کی کتاب ہے، اس کتاب کا حوالہ دے سکتے ہیں جب اسلامی نظریہ حیات، اسلامی نظریہ زندگی، اسلامی کوڈ آف کنڈکٹ کی بات کر رہے ہوں گے کہ اسلام جو ہے وہ پورا کوڈ آف لائف ہے، اور جب اسلام کے بنیادی نظریات، جب فنڈامنٹلز آف اسلام کے اوپر بات کر رہے ہوں گے تو ابو الاعلیٰ مودودی کی اس کتاب کا حوالہ دے سکتے ہیں۔ اسلام کا نظام حکومت، یہ مولانا حمید الانصاری کی کتاب ہے، اور یہ اسلام کا نظام حکومت جو ہے، یعنی کہ جو گورنمنٹ سسٹم ہے، اس میں جو لیڈر سسٹم بھی آ جائے گا سب کچھ۔ اسلامی نظام ایک کتاب کا نام ہے، اور یہ ہے ڈاکٹر یوسف کرداوی کی۔ ایک اور کتاب ہے بنیادی حقوق، یہ اس کتاب کے رائٹر ہیں محمد صلاح الدین۔ تو اسلام کے اندر جو رائٹس ہیں، بنیادی حقوق، چاہے وہ ویمن کے ہوں، چاہے وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ بچوں کے ہوں، چاہے وہ منارٹیز کے ہوں، چاہے وہ پڑوسیوں کے ہوں، چاہے وہ ماں باپ کے ہوں، تو بنیادی حقوق جب آپ لکھ رہے ہوں گے، اس کے اوپر اگر کوئی کویشچن آتا ہے، یعنی کہ ہیومن رائٹس ان اسلام کے اوپر اگر کوئی کویشچن آتا ہے تو اس کتاب کا حوالہ دے سکتے ہیں آپ، کہ بنیادی حقوق جو ہے ریٹن بائی محمد صلاح الدین، وہ بھی اس کتاب ان رائٹس کو انڈورس کرتی ہے۔ اسلام کا معاشی نظام، اب اکنامک سسٹم آپ اسلام کے اوپر جب آپ بات کر رہے ہوں گے کسی بھی کویشچن میں، تو جسٹس تقی عثمانی کی کتاب کا حوالہ دے سکتے ہیں۔ تہذیب و تمدن و اسلامی، تہذیب و تمدن اسلامی، یعنی کہ اسلامی جو تہذیب و تمدن ہے، رہنے سہنے کے طریقے اور کام کرنے کے، تو یہ رشید اختر ندوی کی کتاب ہے، فرسٹ پرنسپلز آف اسلامک اکنامکس، کہ اسلام کے اندر جو معیشت کا نظام ہے اس کے اوپر اگر آپ کو بات کر رہے ہوں گے، یا ایک معیشت کے اوپر، تو ابو الاعلیٰ مودودی کی یہ کتاب ہے۔ اور اسلامک سویلائزیشن فاؤنڈیشنز، بلیفس اینڈ پرنسپل، یہ کتاب ہے، یہ بھی ابو الاعلیٰ مودودی کی ہے۔ تو اسلام کے جو اسلامی تہذیب ہے اس کی بنیاد کیسی ہے، کی عقائد کا نظام جو بلیف کا سسٹم ہے، اور اسلام کے اندر کون کون سے پرنسپلز ہیں، رہنما پرنسپل جو ہیں، ان کے اوپر جب بات کریں گے تو ابو الاعلیٰ مودودی کی اس کتاب کا حوالہ دے سکتے ہیں۔ ورشپ ان اسلام، کی اسلام کے اندر جو عبادت کا تصور ہے اس کے اوپر بھی ابو الاعلیٰ مودودی کی یہ کتاب ہے۔ لیٹ اس بی مسلم، آئیے ہم مسلمان بنیں، تو یہ خرم مراد کی کتاب ہے، اس کتاب کا حوالہ دے سکتے ہیں جب آپ اٹیمپٹ کر رہے ہوں گے اپنے کویشچنز۔ اور ایک اور کتاب ہے ویمن اینڈ سوشل جسٹس اینڈ اسلامک پیراڈائم، کہ خواتین اور جو سماجی جو عدل ہوتا ہے اس کے اوپر، تو خواتین کے جو رائٹس ہوتے ہیں اور ڈیوٹیز ہوتی ہیں، اور جو جوڈیشل سسٹم ہے اس میں خواتین کیسے کنٹریبیوٹ کر سکتی ہیں، یا جوڈیشل کرمنل جسٹس سسٹم جو ہے وہ خواتین کو کیسے امپیکٹ کر رہا ہے، اس کے اوپر اسلامک پرسپیکٹو کیا ہے، یا اسلامی پیراڈائم کیا ہے، یہ پروفیسر ڈاکٹر انیس احمد کی کتاب ہے، تو ان کتاب کا حوالہ دے سکتے ہیں جب آپ ویمن امپاورمنٹ کے اوپر، ویمن رائٹس کے اوپر بات کر رہے ہوں گے۔ تو ہوپ فلی آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ آپ کن کن بکس کا، یہ وہ بکس ہیں جو آپ ہو سکتا ہے سوچ رہے ہوں گے یہ کتابیں کون سی ہیں۔ یہ وہ بکس ہیں کہ جب سی ایس ایس کا آپ اسلامک اسٹڈیز کا پیپر دیتے ہیں تو یہ ریکمینڈڈ بکس ہیں۔ کچھ اور بکس بھی ہیں، وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں، اور وہ بکس ہیں، لیٹ می شیئر، جو میں نے آپ لوگوں کے لیے نکالی تھی۔ ہاں، یہی بکس ہیں۔ یس، آئی ہیو کورڈ آل دیز بکس۔ اور ہم بات کر رہے تھے، ہم دوبارہ اپنے سلیبس کی طرف آتے ہیں، کہ ہم نے ذکر کیا اس کے سلیبس کا۔ سب سے پہلے میں اس کو مزید ویزیبل کر دیتا ہوں تاکہ آپ کو یہ نظر بھی آئے۔ ہم ہم بات کر رہے تھے سلیبس کی، تو سلیبس میں جیسے میں نے کہا کہ 7 چیپٹرز ہیں۔ اب 7 چیپٹر جو ہے وہ نان مسلمس کے حوالے سے ہے۔ چھٹا چیپٹر جو ہے اسلامک کوڈ آف لائف کے بارے میں ہے۔ پانچواں چیپٹر اسلام اور دنیا کے بارے میں ہے۔ چوتھے چیپٹر میں ہیومن رائٹس ہیں اسلام کے اندر۔ تیسرا چیپٹر جو ہے وہ ارلی اسلامک ہسٹری ہے، خلفۂ راشدین تک۔ دوسرے چیپٹر میں سیرت نبوی، اور پہلے چیپٹر میں اسلام کا تعارف ہے۔ تو یہ 7 چیپٹر میں سے آپ کوئی سے 6 چیپٹر جو ہے کر سکتے ہیں، ایک چیپٹر اسکپ کر سکتے ہیں اپنی مرضی سے۔ اور جیسے میں نے بات کی، اردو میں اٹیمپٹ کریں یا انگلش میں اٹیمپٹ کریں، اٹ از ایکول۔ اور جہاں تک بات ہے آخری کویشچن جو ہوتا ہے، ایم سی کیوز بیس کویشچن جو ہوتا ہے، اس کی تیاری کے لیے آپ PAKMCQs.com یا testpoint.pk، یا اور کوئی آپ کے پاس جو سلیبس ہے، کوئی کتاب ایسی پڑھی ہے جو کہ اسلامک اسٹڈیز کے MCQs اس میں ہیں، تو پاس پیپر میں جتنے PMS کے پیپر ہو چکے ہیں یا PPSC کے جتنے بھی پاس پیپر ہو چکے ہیں، وہاں ہر پیپر میں جو اسلامک اسٹڈیز کے کویشچن آتے رہے ہیں موسٹ ریپیٹڈ، ان کو ڈیلی بیسس پہ دیکھتے رہیں۔ تو اسلامک اسٹڈیز کے پیپر میں جیسے میں نے کہا کہ 20 مارکس کا ایک کویشچن ہوتا ہے، 4 کویشچن ہوں گے، تو ہر کویشچن کے لیے آپ نے برابر ٹائم نکالنا ہے۔ کسی کویشچن کو کسی دوسرے کویشچن کے اوپر فوقیت نہیں دینی، کہ ایک کویشچن کے اندر آپ نے اتنا اچھا لکھو کہ آپ کے 20 میں سے 14 نمبر ہوں، اور دوسرا آخری کویشچن آپ کا اتنا کم لکھا جائے، یا ہو سکتا ہے کہ کچھ اسٹوڈنٹ اتنا کویشچن لمبا کر کے لکھتے ہیں کہ آخری کویشچن جو چوتھا کویشچن ہوتا ہے اس کے لیے ان کے پاس ٹائم بھی نہیں بچتا۔ تو 3 کویشچن بہت اچھے لکھ کر چوتھے کویشچن کو چھوڑ دینے سے بہتر ہے کہ چاروں کویشچن لکھیں،
चारों क्वेश्चन के जवाब लिखें, और वो बेशक उनकी बराबर बराबर लेंथ हो, ताकि हर क्वेश्चन में अगर आपके 10-10 नंबर भी हों तो 4 क्वेश्चन में आपके 40 नंबर होंगे। और यूँ अगर एक दो क्वेश्चन आप बहुत लंबा भी लिख लें उसका जवाब, और एक क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल छोड़ के आ जाए, तो उससे बेहतर है कि आप चारों क्वेश्चन करें। तो हर क्वेश्चन में मैंने जैसे कहा कि जवाब में 3-4 अहादीस, 3-4 अकवाल ज़री, 3-4 कुरानी आयात, और 3-4 या 5 बुक्स के हवाले दें राइटर के नाम के साथ। किताब का अगर आपको हवाला आता है, राइटर का नाम भूल गया, कोई बात नहीं, किताब का हवाला दे दें। राइटर का नाम आ जाता है, किताब का नाम भूल गए, राइटर का नाम दे दें, कोई इशू नहीं है। तो राइटर का नेम खुद एक हवाला है, किताब का नाम खुद एक हवाला है। अगर दोनों राइटर का नेम और किताब का नाम दोनों इकट्ठे आते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है। नहीं तो अगर किताब का नाम आ रहा है जहन में और राइटर का नाम भूल गया, तो किताब का नाम लिख दे। राइटर का नाम जहन में आ रहा है, किताब का नाम भूल गए, तो राइटर का नाम लिखने की, वो राइटर जो है वो उसका ये मौकफ है। तो ये जो मैंने आपके साथ कुछ शेयर किए हैं बुक्स, अगर आप CSS का सिलेबस डाउनलोड करेंगे तो इस्लामिक स्टडीज़ का जो सिलेबस है उसकी रिकमेंडेड बुक्स जो है उसमें इन्हीं किताबों के हवाले जाते हैं। इनको लाजमी प्रिंट निकाल के अपने पास रखें। इन किताबों के नाम और उनके मुसन्निफिन के नाम डेली बेसिस पे देखते रहें, ताकि ये नाम आपको अजबर हो जाए। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल साबित हुई होगी। ये वीडियो बेसिकली इस्लामिक स्टडी PMS का जो पेपर है, इस्लामिक स्टडीज जो कंपलसरी पेपर है, उसके हवाले से थी कि आपको उर्दू में अटेम्प्ट करना चाहिए या इंग्लिश में, आप दोनों में कर सकते हैं, बराबर नंबर आपके आ सकते हैं। आपको इस्लामिक स्टडीज़ का हमने इस वीडियो में सिलेबस डिस्कस किया, और हर क्वेश्चन के अंदर आपको क्या क्या चीज़ शामिल करनी चाहिए, और किन बुक्स को आप अपने किताबों अपने क्वेश्चन के अंदर मेंशन कर सकते हैं आंसर करते हुए। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ उन लोगों के साथ ये वीडियो ज़रूर शेयर करें जो PMS की तैयारी कर रहे हैं, कंपलसरी पेपर की, इस्लामिक स्टडीज़ की। और अगर आप किसी ऐसे व्हाट्सएप ग्रुप का हिस्सा हैं या फेसबुक ग्रुप का जिसमें बाकी PMS एस्पायरेंट्स हैं जो कि तैयारी कर रहे हैं PMS की, तो ये वीडियो उस ग्रुप में, उस फेसबुक ग्रुप में, या अपने दोस्त अहबाब के साथ जो कि PMS की तैयारी कर रहे हैं उनके साथ ज़रूर इस वीडियो का लिंक शेयर करें। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, और अगर अभी तक आपने मेरा यूट्यूब चैनल इंग्लिश विद अजमल खान सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कीजिए, ताकि मेरी आने वाली वीडियोस जो बाकी PMS के जो सब्जेक्ट्स हैं, कंपलसरी और ऑप्शनल, उनके हवाले से होंगी, कि उनको उनका सिलेबस मैं डिस्कस करूंगा, आपको बताऊंगा कि आपको उन पेपर को कैसे अटेम्प्ट करना चाहिए। तो PMS और CSS कंपेटिटिव एग्जाम्स, और स्पेशली इंग्लिश ऐसे राइटिंग और इंग्लिश कंप्रीहेंशन, प्रेसी और जो है कंपोजिशन, कंप्रीहेंशन, प्रेसी राइटिंग और इंग्लिश ऐसे राइटिंग के हवाले से, और इंग्लिश ग्रामर एंड कंपोजिशन के हवाले से मैं अपने यूट्यूब चैनल इंग्लिश विद खान से गाहे बगाए वीडियोस अपलोड करते रहता हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप मेरे यूट्यूब चैनल को, अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इसको सब्सक्राइब कर चुके होंगे। अल्लाह नगेबान, अल्लाह हाफिज़।